जलवाबार हैं जिनकी शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं, तारुफ के तमाम जुमले जा जाकर खत्म हो जाते हैं, छोटे पड़ जाते हैं। वहाँ हजरत अल्लामा अलहाज मुफ्ती शेर मोहम्मद खान साहब क़िबला का नाम बड़े ही अदब एहतराम के साथ लिया जाता है। जब भी घने अंधेरों में बाजू निकल पड़े, सूरज सा हौसला लिए जुगनू निकल पड़े, उस फूल को सनद की जरूरत ही क्या है जमाल, जिस फूल की गवाही खुशबू निकल पड़े। इस्तकबाल करेंगे मोहब्बतों से नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत अल्लामा अलहाज मुफ्ती शेर मोहम्मद खान साहब क़िबला, शेर हिंदुस्तान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फातिहा। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल रब्बिल आलमीन व आलिहि तय्यबीन व असहाबिहिल मुत्तहरीन अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल क़दीम फ़ी ख़िताबिहिल अज़ीम वल अस्रि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। हज़रात, अपने अहले सुन्नत वल जमात के अक़ीदा-ए महज़ब के मुताबिक आप सब साहिब ईमान हज़रात बड़ी वारफ्तगी और खुश अकीदगी की जज्बे में डूब कर बारगाह मुस्तफ़ा में दुरूद शरीफ का तोहफा पेश फरमाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। आप हज़रात एक अल्लाह के महबूब बंदे की बारगाह अक़ीदत में अपनी मोहब्बतों का नजराना पेश करने की सादतें हासिल करने के लिए तशरीफ़ लाए। रब्बे करीम आप सब भाइयों की और बहनों की हाज़िरी को कबूल फरमाए और जो ज़िक्र नबी और ज़िक्र रब्बानी उलमाए किराम की ज़ुबानी आप समात करें, रब्बे करीम उसका आपको बेपनाह अजर जज़ील अता फरमाए और दारैन में आपके लिए बख्शिश का और सरफराजी का सबब बनाए। अल्लाह के वली की बारगाह की हाज़िरी आपकी कबूल हो और अल्लाह के वली की बारगाह में जो आप नजराना मोहब्बत फातिहा की शक्ल में पेश करेंगे, अल्लाह ताला अपनी करीमी से उसको भी कबूल फरमाए। देखिए, एक बुजुर्ग थे अल्लाह के मुक़र्रब बंदे, तो कुछ मुखालिफ तबका हर दौर में रहा और अब भी है। जहाँ गुलाब के फूल खिलते हैं वहाँ कांटों की तलखी भी आपको नजर आती है। कांटे न हो तो गुलाब की खुशबू की और गुलाब की पखड़ियों की कौन कदर करे। तो मुखालिफ हर दौर में रहा। तो उसने एक अल्लाह के नेक बंदे पर, एक बच्चा उनका शागिर्द हवा कर रहा था, उसने पूछा, ये हजरत क्या रखा है, दरगाहों में क्यों जाते हो, मज़ार पे क्यों जाते हो, आप मस्जिद में जाओ, आप नमाज पढ़ो, इन दरगाहों में क्या रखा है। उसने कहा, भाई मौलाना, हम कोई दरगाहों की पूजा करने नहीं जाते हैं, हम अल्लाह के वली की तुरबत को सलाम करने जाते हैं और ये तरीका वो है जो मेरे रसूल ने हमें बताया है। नबी पाक ने खुद फरमाया कि इन्नी नहतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर फ़ज़ूरूहा, मैंने तुमको शुरू में मना किया था कि आप मज़ारों पे मत जाओ, कब्रों पे मत जाओ, क्योंकि उस वक्त इस्लाम की तुमको मालूमात पूरी नहीं थी, तो तुम फातिहा भी नहीं पढ़ सकते थे, वहाँ जाकर के रोना चिल्लाना करते थे, अपने गिरबानों को चाक करते थे, अल्लाह के वलियों की तुरबत की कदर नहीं कर पाते थे, तो इस्लाम के खिलाफ काम करते थे।
تو میں نے تم کو منع کیا تھا کہ آپ قبروں پہ اور مزاروں پہ مت جاؤ۔ اب الحمدللہ تمہارا ایمان انتہائی مضبوط و مستحکم ہو چکا، ایمان کی پختگی تم کو مل چکی، اسلامی معلومات تمہیں حاصل ہو چکی۔ اب میں تم کو ہدایت دیتا ہوں کہ آپ مزاروں پہ جایا کرو، قبروں پہ جایا کرو، اللہ کے نیک بندوں کی قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھا کرو۔ جب آپ مزاروں پہ جائیں گے، قبروں پہ جائیں گے، تربت پہ جائیں گے، چاہے ولی کی تربت ہو، چاہے اپنے ماں باپ کی تربت ہو، یا کسی مخصوص بندے کی تربت ہو، یا مقرب بارگاہ کی تربت ہو، آپ جب کسی نیک بندے کی تربت پہ جائیں گے تو تمہیں خدا یاد آئے گا، مولا یہ بندہ بھی اپنے زمانے میں آفتاب و مہتاب تھا، آج یہ زمین دوز ہو کر کے پسے پردہ چلا گیا، آج یہ چھپ گئے، کل میرا بھی نمبر چھپنے کا آئے گا۔ ایک دل میں خوف پیدا ہوگا، ایک جذبہ پیدا ہوگا، اور جذبہ پیدا ہو کر خدا کی خشیت اور اللہ کی عبادت کا جذبہ پیدا ہوگا۔ تشریف لائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اس جذبے کی بنیاد پر آپ کے اندر عبادت کا شوق پیدا ہوگا، بندگی کا جذبہ پیدا ہوگا، ماں باپ کی خدمت کا احساس پیدا ہوگا، بڑوں کی قدر دانی کا احساس پیدا ہوگا، اسلامی شعور میں پختگی آئے گی، خدا کی خشیت کا احساس ابھرے گا، آپ عبادت کے جذبے میں سرشار ہو کر مسجدوں میں جا کر جماعت سے نماز پڑھیں گے۔ اس لیے میرے آقا نے فرمایا تم جاؤ، قبروں پہ جاؤ، مزاروں پہ جاؤ، فاتحہ پڑھو، تاکہ خدا کا خوف تمہارے دلوں پہ قائم رہے اور رب کی عظمت کا سکہ تمہارے دلوں پہ ہر وقت چھایا رہے، تاکہ خدا کی یاد میں تم ہمیشہ باقی مستغرق رہو اور یاد میں مشغول رہو۔ لہذا مزار پہ جانا منع نہیں، قبروں پہ جانا منع نہیں، یہ میری مصطفیٰ کی سنت ہے، اللہ کی محبوب کی سنت ہے۔ مدینہ طیبہ سے میدان جنت البقیع کئی کلومیٹر ہے، مگر محدثین پاک نے حدیث پاک میں لکھا کہ میرے آقا سال میں ایک مرتبہ مدینہ طیبہ سے چل کر کے میدان بدر میں تشریف لاتے تھے، شب برات کو مسجد قباء میں تشریف لے جاتے تھے، جنت البقیع میں تشریف لے کر جاتے تھے، یا سب نفوس قدسیہ ادھر صحابہ بڑی تعداد میں شہید ہوئے، ان کے مزار قدس جو ہیں وہ میدان بدر میں ہیں، یہاں سال میں ایک مرتبہ آقا آ کر فاتحہ خوانی فرما کر کے ان کے درجات کی بلندی کی دعا فرماتے تھے۔ سرکار امیر حمزہ آپ کے چچا جان 5-7 کلومیٹر دور مدینہ طیبہ سے احد پہاڑ کے دامن میں ان کا مزار پاک ہے، اور سرکار مصعب کا بھی مزار ہے، وہاں میرے آقا مخصوص وقت میں جا کر کے فاتحہ پڑھ کے ان کی درجات کی بلندی کی دعا فرماتے تھے۔ شب قدر کو میرے آقا بہت دور جا کر جنت البقیع میں تمام شہداء اور تمام واقع محبین اور صحابہ کی واقع فاتحہ خوانی فرماتے تھے اور درجات کی بلندی کی دعا فرماتے تھے۔ تو مقدس حدیثوں سے پتا چلا کہ مزاروں پہ جانا، ماں باپ کی قبر پہ جانا، بزرگوں کی قبر پہ جانا، اللہ والوں کی قبر پہ جانا، عزیز و اقارب کی قبر پہ جانا، جمعے کی شب کو جانا، جمعے کے دن جانا، جمعے رات کو جانا، یا پیر کے دن جانا، یا شب برات کو جانا، یا شب قدر کو جانا، یہ میرے مصطفیٰ کی سنت ہے۔ اور رسول پاک نے فرمایا من احب سنتی فقد احبنی من احبنی کان مئی فی الجنہ، اے میرے وفادارو، جو میری سنتوں سے محبت کرے گا وہ میرا محبوب امتی ہے، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا۔ ہم گنہگار بندے ہیں، عبادتوں میں کوتاہی، ریاضتوں میں کوتاہی، قدم قدم پہ ہماری لغزشی ہے، مگر پیارے ہم آس لگا کے بیٹھے ہیں، ایک ادا رب نے قبول کر لی تو دنیا میں بھی بیڑا پار، عقبہ کے اندر ہمارا بیڑا پار، نہ معلوم پیارے رب کو کون سی ادا پسند آ جائے۔ اس لیے ہم اللہ والوں کی چوکھٹ پہ آتے ہیں، مسجدوں میں جبیں فرسائی کرتے ہیں، خواجہ صاحب کے دربار میں جاتے ہیں، سرکار غریب شاہ کے دربار میں جاتے ہیں، سرکار صوفی صاحب کے مزار پہ جاتے ہیں۔ یہ نفوس قدسیہ جو بکھرے پڑے ہیں، ہم ان سوال تھوڑا ادھر، ہم اس لیے مزاروں پہ جاتے ہیں، ہم اس لیے مزاروں پہ جاتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کی سنت کو ادا کریں، محبوب کی اداؤں کو ادا کریں۔ میرے آقا کی حدیث ہے کہ جو میری سنت پہ چلے گا وہ میرا محبوب ہے، اور جو میرا محبوب بنے گا بندہ وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا۔ نہ معلوم ہم گنہگاروں کی
کوئی ادا میرا رب قبول کر لے تو یہاں بھی کامیابی وہاں بھی سرفرازی. اس بزرگ سے کسی دیوبندی مکتبہ فکر کے مولوی نے پوچھا حضرت ان قبروں میں کیا رکھا ہے, کیوں ان لوگوں کو آپ منع نہیں کرتے ہو, کیوں بدعتوں کے شعلوں میں جل کے کباب ہو رہے ہو؟ اس نے کہا بیٹا بنشی, یہ دلی کا واقعہ, بیٹھو بیٹھو میں آپ کی بات سنوں گا اور آپ کے سوال کا جواب